قيل لكم تفصحوا في المجالس فافصحوا يفتح الله لكم، فإذا قيل انفذوا فانفذوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجة. أوتوا العلم درجة، يكسب العلم قرآن خان قرآن دان لأنهم فقدان خرابات. اس سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اہل علم کا شان بڑا درجے بلند کرنا. صبح بڑی اگلی اگلی لگی ہوں ہمارے اندر ٹھاٹ پہ بڑھ تھی کہ کتنے دن آپ نے پی کے آئے اسی کا ٹھڈے ہوئے اور انہیں تیل پیتے ہوئے اتنے پنجابیوں نے اکثریت خیر ہے گجراتیوں میں بڑے بڑے کے نا کر کے اپنی زبان میں نہ بیٹھ أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظاما بلا قادرين على أن نسوي بنانا بل يريد الإنسان ليفجر أماما يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وذر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيرا كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقية وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. لا أقسم بيوم القيامة يسأل ويان يوم القيامة، میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن بیوم القیامة بیوم عظیم یوم اذن تحدث اخبارا. اللہ اکبر. یوم تظہر كل مرضعة عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها
فطر الناقة سكارى فما هم سكارى ولكن عذاب الله شديد. ويوم تريكي والأمر يومئذ لله. یہ دوسری صورت میں جو پڑھا گیا ہے اس روز امر جو ہوگا حکم جو ہوگا تو وقت صرف اس دن الگ ہو. یوم لا تملک نفس لنفس شیئا کوئی مالکیت نہ ہوگی. لمن الملک اليوم آج کے دن کہاں ہے بادشاہ کسی کی کوئی ملک ہے؟ لمن الملک اليوم اللہ مالک الملک تم سب نے ادھر جانا ہے. جب جانا ہے تو سب کچھ حاضر پانا ہے. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. یہ کتاب میں تمہارے چیز روز تمہارے کرتوت تمہارے اعمال اور افعال اور اقوال. وإن عليكم لحافظين ابھی سنا ہے کہ تم پر کوئی نگہبان ہیں کہ وإن عليكم لحافظين ان کا نام ہے کراما کاتبین. یعنی ما تفعلون وہ جانتے ہیں جو تم کرتے بس. یعلمون ما تفعلون ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. تمہارے منہ سے کوئی بات نہیں نکلتی وہ لینے والے لے لیتے ہیں اور لکھ لیتے ہیں. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. وجاءت سکرۃ الموت بالحق ذلک ما کنت منہ تحید. بار سکرات موت تک وہ لکھتے رہے. موت آئی وقیل من راق کہاں ہے پیر فقیر. جو ملاتے تھے دیر پیر فقیر. وقیل من راق بلاؤ نا ان کو, ڈاکٹروں کو بلاؤ پیروں کو بلاؤ. آج کہاں ہیں؟ یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه لکل امرئ منهم یومئذ شأن یغنیه. این المفر کوئی بھاگنے کی جگہ. ینبأ الانسان یومئذ بما قدم و اخر. علمت نفس ما قدمت و اخر. ہر بندہ جان لے گا وہ میں نے آگے کیا بھیجا ہے اور پیچھے میں چھوڑا ہوں وہ کیا چھوڑا. بالکل پتہ چل جائے اس وقت حکم ہوگا اقرا کتابک. میں یہ کتاب اٹھا لیتا ہوں اس سے مراد اعمال نامے ہیں. یہ کتاب میں یہ کتاب تو آج ہے زیادہ تر کتاب لاروسی. دنیا میں کتاب کہلانے کی فقط یہ کتاب ہے جس کا نام کتاب ہے اور کوئی کتاب کہلانے پہ حقدار ہی نہیں. کون ہے کتاب؟ کتاب انزل اللہ الیک ما شاء اللہ حمید تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحلیم. کتاب یہ ہے کہ اور کون سی کتابیں کتابیں دی کرتے ہیں ایک میں سے ایک میں کتاب. اس کو اس کتاب کا علم قال الذي عنده علم من الكتاب. خدا کا عالم اور کتاب کا عامل کتاب کا حامل اور ماشاء اللہ یہ سلیمانی زمانے کے نام آ گیا ہے. اللہ کی قدرت سے قرآن پڑھا جاتا ہے تو دل دماغ میں مستحضر ہو جاتا ہے. جس طرح تم ٹی وی دیکھتے ہو نا تو تمہارے سامنے شکلیں آتی ہیں پھر جاتی ہیں. اسی طرح اللہ کے بندوں کے سامنے یہ شکلیں آتی ہیں. وہ کہتے ہیں کون سی آیت بیان کر. کل دیکھا تھا تماشا
Bulaştırma. Mızmun kriho amadı ti. Patan hiten tata. Ya Allah ya kya kya. Ben ne bir daha bir kesin ki bu isim acaktı ya ya ne ya. Ağaç arbi doğdu. Mecbur bu cata. قال الذي عنده علم من الكتاب حضرت سليمان عليه السلام نے ہاں جی فرمایا ایوہ یا ایوہ الملو او میرے درباریو ایوہم یاتینی بعوشها قبل ان یاتونی مسلمین ملکہ بلقیس کا تخت اس کے مسلمان ہونے سے پہلے کون ہے تم میں سے ایوہم یاتینی بعوشها جو اس کا عرش لے آئے میرے پاس قبل ان یاتونی مسلمین قال عفریت من الجن ایک عفریت تھا جنوں میں سے اس نے کہا میری خدمت حاضر ہے میں آپ کے مجلس اس میں آ کے پڑھتا نہیں زیادہ وقت لگ جائے آپ کے اٹھنے سے پہلے دربار کے برخاست ہونے سے پہلے میں لے آتا آپ کو یہ بات پسند نہیں آپ چپ رہے تو معلوم ہو گیا کہ آپ کی مرضی ہے کہ اور تیزی کے ساتھ قال الذی عنده علم من الکتاب اس وقت جو کتاب کا عالم انا آتی کبھی قبل ان یرتد الیک طرفه میں اس کو لے آؤں گا ہاں جمتنے سے پہلے تو اللہ کا قائم مقام انسان کے پاس اللہ کی کلام وہ اللہ کا قائم مقام اللہ وہ طاقت کلام ہم بالبصر انا آتی کبھی قبل ان یرتد الیک طرفه دیکھا اللہ کے صفات کے مظہر عطم جو ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو تخلقوا بأخلاق اللہ ان کو اللہ تعالیٰ وہ طاقتیں دے دیتا ہے جو اپنے جو اللہ تعالیٰ کے جو اخلاق ہیں وہی اپنے اندر جو پیدا کرتا ہے با اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں ہاتھ بن جاتا ہوں پاؤں بن جاتا ہوں اس کا یہ معنی ذرا پچیدہ ہے اس وقت میں سارے بال کی خال میں اتارنے کے لیے تیار نہیں یہ مساجد حدیث کی منڈی حدیث کا خیر حدیث کا سودا اسی جگہ سے ملتا بازاروں سے نہیں ملتا دفاتر سے نہیں ملتا بلکہ وکٹوریا کے حکومت کے کیا نام ہے ادھر سے نہیں ملتا البت سے نہیں ملتا نہ ضیاء الحق سے تھے نہ بیڑا درد کوئی کسی اور سے نہیں ملتا حدیث کا سودا اس جگہ سے ملتا حدیث کا خیر ادھر سے ملتا فی بیوت یہ جو گھر ہے فی بیوت رجال یہاں ایسے خدا کے بندے ہوتے ہیں ان گھروں میں اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہ اسمہ يسبح له فيها بالغدو والاصوات رجال ما شاء الله ایسے جبوں میں ایسے جوان مرد ہوتے ہیں لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وہ بڑے تاجر ہوتے ہیں خرید و فروخت میں لگے ہوئے ہوتے ہیں مال کا خریدنا وہ بھی بڑا مصروفیت کا وقت ہوتا ہے کیونکہ منڈی اس کا ٹائم ہوتا ہے ما اور منڈیوں میں لاؤ چڑھاؤ ہوتا ہے تاجر نے مال خریدنا ہے بھیا وقت تاجر بھی ہوتا ہے وہ خریدار بھی ہوتا ہے اور بعد میں نقاشی کرنے والا ہوتا ہے اور دونوں باتیں دونوں کام بڑے مصروفیت رجال ہوں لیکن جو جوان مرد ہوتے ہیں لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإيتاء الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما میں یوم پر اجازت کر رہا ہوں یا اقسم بالیوم القیامۃ یخافون یوما ان لوگوں کو ڈر رہتا ہے ڈرتے ہیں اس دن سے یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار اس روز کے یہ قلوب اور یہ دل حلق کو پہنچائیں گے اور آنکھیں تاڑا بن جاتے ہیں تاڑا آنکھیں پچھرا جائیں گی آنکھیں پچھرا جائیں گی
يخافون يوما تتقلب فيه قلوبهم الأسوار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا يوم توصل الجزاء صداقة فقد توبة فهمت وسبيل آج اگر تیری آنکھ اللہ اکبر اللہ کے خوف سے ڈرے تے روئے اور ایسے مشکل کاموں میں پھنسو جہاد میں یا مجاہدے اور قیادت میں تو کل تجھے وہ دن گھبرائے گا نہیں لا یحزنہم الفزع الاکبر قرآن وہ گھبراہٹ کا دن اس روز تم نہیں تجھے گھبراہٹ نہیں لا يحزنهم الفزع الاكبر وتتلقاهم الملائكه فرشتے آئیں گے اور تجھے سرور تجھے سلامی دیں ماشاء اللہ سلام علیکم بما صبرتم ونعم عقبى الدار سلام قولا ادھر سے سلامی ادھر سے سلامی سلامی ہر طرف سے لا يسمعون فيها لغوا ولا تاثيما الا قيلا سلاما سلاما الا قيلا سلاما سلاما لغویات تمہارے کانوں میں پڑے گئے آج تو مجلس ایسے ایسے بولتے ہیں میں کل گیا وہاں ایک آدمی مسجد میں اس نے بولا میں نے کہا صبح سے دس انسان بن کر کے گدھا بنتا ہے اور میرا صاحب مریض بات سے میرے پاس آئے ہی نہیں بس میں نے بھی الحمد للہ میں تو اس کے در پر آیا ہوں اب یہ باہر بھاگتا ہے تو بھاگے ایک در بند کرتے ہزار کھل گئے ماشاء اللہ تو تم کس طرح باتیں کرو وعباد الرحمن دین کس کا نام رحمان کے بندے الذین یمشون علی الارض هونا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما یہ کیا اس کا کیا معنی ہے عباد الرحمن ان کے نشان ان کی بول کیا یہ چلنا کوئی آسان یہ بولنا آسان ہاں جی بڑا مشکل کام واقصد فی مشی واغضض من صوتک انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سیئه عند ربک مکروہا تو اس طرح چلتا ہے گھوڑی گھوڑی کی طرح اوپر سے بال ہلاتی ہیں کبھی نظر پڑتی تو وہاں تو وہاں تو گھوڑی ہے کہ گھوڑی ہے عورتوں کی کیا ہوتی ہے با اسلام تیرے پر سلام نبی علیہ السلام سبحان اللہ تیرا کیا سبحان اللہ دین ولیضربن بخمرهن علی جیوبهن ولا یبدین زینتهن الا لبعولتهن الا ما ظهر منها وليضربن على أرجلهن ما شاء الله زیب و زینت تم نے نہیں کرنی پاؤں نہیں مارنا اس سے بھی دوسرے کے دل میں خرابی پیدا ہوتی ہے اور تمہارے بھید چھپی ہوئی چیز لے یادم لے یادم ما یقفی نمی زینت نہیں یہ بیان کرتے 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 آگے آخری یہ جملے ہیں وطوب اس آیت کا آخری خاتمہ وطوبو الاللہ جمیعا ایوہ المؤمنون لعلکم تفلحون اے مومنوں تم سب کے سب توبہ طیب ہو جایا کرو کیونکہ غلطی سے کون بات غلطی تو ہوتی ہے توبوا الی اللہ جمیعا ایھا المؤمنون لعلکم تفلحون اسلام سبحان اللہ کا بڑا احسان عورت جب ہاں جی کتابوں میں لکھا ہوا ہے عورت جب باہر نکلے ہاں جی تو وہ انڈھی ہو جائے کبڑی ہو جائے معلوم نہیں اس طرح گجراتی میں کیا میں نے اردو مجھے آتی نہیں وہ اس طرح نکلے اس طرح نا اس طرح جھک کے چلنے کے حتیٰ پھر بوڑھی معلوم کسی ضرورت شدیدہ کے ماتات اس کو باہر جانا پڑے ہاں جی تو کیا کرے
فقل للمؤمنات فالماضي دي مستورات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. اپنی نگاہیں پاس رکھو, ایسا بھی نہ ہو کہ برقعے اس میں ہو تاک رکھو نا, برقع بھی پہنا ہوا ہو تو نگاہیں نیچے ہوں. عورت چھپی لکی چیز, اس کا یہ معنی ہے عورت. اس کا کام مقب نفی بلوت گن, بس اپنے گھروں کے اندر بند رہے, ٹکی رہے, تم ٹکی رہو. یہ وہ عورتیں ہیں جو عام عورتوں جیسی عورتیں نہیں. یا نبی یا نساء نبی لستن احد من النساء, تم عام عورتوں جیسی عورتیں نہیں دے. تمہارا شان مقام بڑا اونچا ہو گیا نبی علیہ السلام کی صحبت اور سنگت کی وجہ سے. یا نساء نبی لستن احد من النساء فلا تخضعن بالقول, بات چیت کرنے کا طریقہ سکھاتا ہے. اس طرح کسی سے بات کرنی کو پڑے, آپ مائیں ہیں امت کے, مردوں کی مائیں ہیں. النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجهم امہاتهم, لیکن وہ مائیں نہیں جنہوں نے ولد نہ ہوں, جنہوں نے جمع جنا ہے. پھر ان ماؤں سے اے امتیو تم بھی فاسألوهن من وراء حجاب, آپ اس طرح یعنی گھروں میں نہ آ جانا. نبی الاسلام کے گھروں میں ازواج متحرات کے سامنے کوئی چیز مانگنی پڑے تو فاسألوهن من وراء حجاب, پردے کے اندر فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم اطہر لقلوبكم وقلوبهم. یہ باتیں, یہ معاشرت کی باتیں, تہذیب و تمدن کی باتیں, ماشاء اللہ اس سے تمہارے دلوں کی پاکیزگی ان کے دلوں کی پاکیزگی, پر تمہارے دل بھی پاک رہیں گے ان کے دل بھی پاک رہیں گے. اے نبی کی بیویوں فلا تخضعن بالقول, بات چیت کرو نا تم, ہاں جی باہر سے کوئی سوال کرے, کوئی بات چیت پوچھے, تو کس طرح جس طرح ماں بیٹے کے ساتھ اے ذرا کھو ہی گل کرے گی, کھو ہی پورے پنجابی سامنے بیٹھے, ہاں ایسی سخت بات کرنے, کس طرح کڑوی, ہاں جی کڑوی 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 تو نہیں کھایا نہیں, کڑوی سے مچھی تھوڑا کڑوی بات بالکل یتمان دیتی قلب ہی مرض ہو. بعض مرد وہ روگی ہوتے ہیں, ان کے دل بیمار ہوتے ہیں, ان کے دلوں کے اندر مرض ہوتی ہے. یتمان دیتی قلب ہی مرض ہو, وہ تمہ کرتے ہیں کہ عورت کی زبان, عورت کے آواز میں اللہ نے لچک رکھی ہے, بڑی لچک سے خوبصورتی سی رکھی ہے, تو ان کے دلوں میں آئے گا کہ ہاں بھائی کیسی آواز ہے, میں اس کو رام دوں گا, میں اس کو سے میں اس کو یہ کر دوں گا. ایسے روگی ایسے ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں, یتما وہ تما کریں گے یتما مرو گا. وقلنا قولا معروفا, وقلنا قولا معروف, بات کرو معروف طریقے سے. میں وہ عرض کر رہا تھا عباد الرحمان سورت فرقان, اللہ والوں کے نشان وہ چلتے کیسے ہیں, تھے بات کیسے کرتے ہیں, چال ڈھال ماشاء اللہ, قول چال بات چیت کرنے کا طریقہ, سے چلنے کا طریقہ. عورت چلے مرد چلے یہ طریقہ یہ سیکھنا پڑتا, ایسا مریل ہو کے بھی نہ چلے کہ کوئی دیکھے تو بھائی بیچارہ ہوں چل رہے ہیں. مصنوعی چال مصنوعی نہ بنائے, یہ چیزیں سیکھے, ہاں جی سیکھنے سے, یہ سیکھنے سے پتہ چلتا. ہاں جی سیکھو گرو نال بنایا پہ سیکھو تو انہوں نے کہا سیکھو سیکھو سیکھ اور سیکھا سیکھ سیکھ یعنی سیکھ اطلب العلم من اجماع دل اللہ. اب بال بڑھاؤ, انہوں نے کہا جماؤ بال بچے بڑھاؤ, انہوں نے بال بھی بڑھا دیے. تو بات کا پار خدا کے بندے کوئی جو, کیونکہ وہ خود مست تھا, صادق نہیں تھا, مجذوب قسم کا آدمی تھا. ہمارے بہت سے علماء جنہوں نے اس کی کتابیں پڑھی ہیں, میں نے تو دیکھی ہی نہیں, تو وہ اس کا اسلام ثابت کرتے ہیں کہ وہ مسلمان اور مجذوب قسم کا مسلمان تھا. اس طریقے سے اس کی باتیں ذرا اس قسم کی تھیں, اور باتیں میں جو ہیں نا بالکل ایسی پیچیدہ باتیں نہیں ہونی چاہیے, بالکل ٹھیک بات تاکہ دوسرے سنے تو سمعنا و اطعنا,
غفرانك ربنا وإليك المصير. نبی علیہ الصلاۃ والسلام باتیں فرماتے تھے, قولوا للناس انسانوں سے باتیں فرماتے جس میں حسن جسم اتھل بیٹھا ہے. ہاں ماشاء اللہ, آج میں رلی ملی گل کرے تھا, ہاں جی جی پڑھا پڑھا میں جی ہاں, سوائے گجراتیاں دے پنجابی اچھی پانے یوگا نہ ملے. شکر ان آئے ہے جی تھی بھی کچھ کریں گے, ہاں تو سر کے کر رہا ہوں سچی گل ہے. اتنے جڑے پنجابی نا دانا دانا یہ ہے نا توبہ کرو, مومن بیچارے بالکل انہیں بولنا پڑتا ہے اردو, اور اردو میری زبان میں ہم تم پٹھانا آڑی اردو. ایک پٹھان گیا حج واسطے, اس نے طواف کیا غلطے کعبہ نو نپ کے نا, او سونا خدا آیا اب بخشنا پڑے گا. بڑے سخت جہاں آج دیکھا نا روس کے ساتھ ہے, ادھر پھر ہمارے پٹھان ہیں, درمیان میں پاکستان وہ آڑ ہے, ومن ورائہم برزخٌ الى یوم القیامۃ. وہ ایک دیوار ہے, وہ پٹھان اور سخت ہیں, نہ وہ پاکستان کو مانتے ہیں نہ افغانستان کو مانتے ہیں, بالکل درمیان میں آڑ ہے. ان کو وہ بھی نہیں سیل سکا, اور نہ یہ نہ انگریز, انگریز جیڑی ٹوٹی کا زور لگا چکا لیکن کچھ نہ بن سکا. وہ آڑ کی آڑ دیوار کی دیوار برزخ کا پردہ رہا. ہائے برزخ کیا ہے, دار الانتظار ہے اور آخرت دار الفرار ہے. جنت دار والآخرت الہی الحیوان, زندگی یہاں پر چل چلا ہوتا ہے. تو وہ پٹھان اور پھر ہمارا سرحد صوبہ اس کے ساتھ پنجاب لگا ہوا ہے. بالکل ہماری بس اس طرح اس کے ساتھ, ہم بھی بڑے سخت ہیں پنجابی بڑے. آگے پھر نرمی چلی جاتی ہے, نرمی ماشاء اللہ. پھر تسی تو گجرات ہونا او پرے, تو سب سے نرم ہی نرم ہونا ہے. بالکل آگے ساری نرمی ہے, یہ تمہاری قسمت, تم خوش قسمت ہو, تمہیں نرمی ملی ہے. نرمی بڑی اچھی چیز ہے. فبما رحمة من الله لنت لهم, اللہ تعالیٰ حضور کے متعلق فرماتے ہیں, ہاں جی یہ میری خاص مہربانی ہے کہ تو ان کو نرم مل گیا ہے. لنت لهم فبما رحمة من الله لنت لهم ان رحمة الله قريب من المحسنين وما ارسلناك الا رحمة للعالمين. اللہ تعالیٰ کی بھی جو رحمت ہے نا وہ غضب پر چھا گئی ہے. رحمت بڑی اچھی چیز ہوتی ہے. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب. اگر تو سخت دل ہوتا اللہ سر ہوتا لن فضوا من حولك, تیرے ارد گرد کون آتا کوئی نہیں بیٹھا من حولك, لن فضوا من حولك. آئندہ پھر بھی کیا کر, فاعف عنهم فاعف عنهم اور نرمی, فاعف عنهم اس کو معاف کر دے, فاعف عنهم ابو واستغفر لهم, ان کے لیے سفارشیں کر میں اللہ کے آگے, ان کی سفارشیں واستغفر لهم, ان کے حق میں استغفار کر. واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. نبی علیہ السلام پر ڈبل استغفار, ایک اپنی ذات کے لیے اور امت کے لیے. اور آج کل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو جانشین ہیں ان کی یہی حالت ہے, وہ لوگوں کے لیے وقف ہیں. بالکل ہر وقت جب بھی کوئی ایسی ویسا وقت آتا ہے تو وہ اپنے دوستوں ساتھیوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں. یا اللہ مہربانی فرما, جن کی توقعات ہمارے ساتھ ایسی ہیں یا اللہ ان کے کام, جنہوں نے جو جو کچھ فرمایا ہے ہمیں, ہمیں یاد رہا ہے کہ نہیں, تجھے تو یاد ہے کہ فلاں نے یہ بات ہمیں سے مانگی تھی, فلاں سے بات فلاں, یا اللہ تو ان کے کام کا. اور یہ خدا اسلام کا بڑی مہربانی, ہاں جی دوسرے کے لیے دعا کرو تو وہی دعا اپنے کو لگے پہلے. ماشاء اللہ, اللہ کے بندے نرم ہو جاتے ہیں ماشاء اللہ. تو پھر اللہ یوں مہربانی فرماتا ہے کہ اچھا
تو میرے بندے میرے اپنے بھائی کی مدد میں ہے تو میں تیری مدد میں اللہ والوں کے درجے بڑے اونچے ہوئے سبحان اللہ. وہ مثل سورج کے اور کہتا ہے خدا جہاں میں اہل ایمان سورت خورشید جیتے ہیں, جہاں میں اہل ایمان سورت خورشید جیتے ہیں, سورت خورشید جیتے ہیں, جہاں میں اہل ایمان مثل سورج, جہاں میں اہل ایمان سورت خورشید جیتے ہیں. یہ وعد کرتا تو اچھا ہوتا لیکن میں اس کو بہت کہتا ہوں لیکن یہ آگے ادھر نہیں آتا, معلوم نہیں کیا بات ہے. ان کو پتہ پتہ ہے اس کو, یہ اس کی بات سنتے ہیں ورنہ یہ باتیں اچھی اچھی کرتا ہے. مجھے تو وہ مثل سورج اللہ والے مثل سورج کے ہوتے ہیں, ادھر ڈوبے وہ ڈوبے ادھر نکلے, ادھر ڈوبے ادھر نکلے, ادھر ڈوبے ادھر ڈوبے ادھر نکلے. یہ مثل سورج ہوتا ہے, سورج ایک ہی ہے سارے جہان کو چمتا چمتا. اسی طرح اللہ والے اللہ کی مہربانی ہے جس نے اس طرح اللہ والوں کو دنیا میں رکھا ہوا ہے. سبحان اللہ الحمدللہ. اور لوگ ان کو کچھ غلط استعمال کرتے ہیں اور ان کو خدا تک پہنچا دیتے ہیں. بالکل یہ بات ان کی خرابی ہے, اللہ تعالیٰ نے تو ان پر بڑا فضل فرمایا ہے لیکن یہ لوگ ان کو خدا تک پہنچا دیتے ہیں. نہ خدا ہوتے تو پھر تو مختار کل ٹھیک ہے, لیکن خدا کی کلام یہ کہتی ہے وربو کا یخلقو, پالنے والا تیرا رب ساری دنیا کا رب ورقو کا. نبی علیہ السلام کی ضرورتیں بھی اور روزی چوزی کون دیتا تھا حضور کو؟ اللہ اللہ ورقو کا اور تیرا رب ماشاء اللہ. جب حضور کا رب ورقو کا یخلو کو خالق بھی کون؟ نبی علیہ السلام کو باقی دنیا کو کس نے بنایا؟ ماشاء اللہ اللہ نے بنایا. سیدھے یہ ضرورت ہے ماشاء روز کا بات ماشاء اللہ. انسان ماں بھر ہوا کرو نکل کریم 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 کریم